بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ ویلکم کرتا ہے آپ کو اپنے یوٹیوب چینل وار نیوز میں۔ دوستو، نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں، تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے، ہمارا چینل سبسکرائب کریں، بیل آئکن پر اس کریں، چینل کو لائک کریں۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ نئی ویڈیو جیسے ہم اپلوڈ کریں گے اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچے گا اور ہمارے ساتھ جڑا رہے گا۔ آج کی ویڈیو بہت اہم ہے، جیسا کہ آپ لوگوں نے تھم نیل میں پڑھا ہے ہوگا کہ دبئی وزٹ ویزے پر ایک اور بڑا مسئلہ کھڑا ہو گیا، تو آج ہم اس موضوع پر بات کرنے والے ہیں۔ ٹائم ویسٹ کے بغیر چلتے ہیں نیوز اپڈیٹ کی طرف۔ دیکھیں، پہلے بھی ہم نے ایک ویڈیو ڈالی تھی، اس میں بتایا تھا کہ جو لوگ 3 مہینے کے وزٹ ویزے پہ جا رہے ہیں ان لوگوں کو 2000 شو منی ایئرپورٹ پہ کروانی ہوگی اور ہوٹل کی بکنگ بھی کروانی ہوگی، اور تیسرے نمبر پہ جو ہے پی سی آر کا ٹیسٹ اور کرونا سرٹیفکیٹ لازمی آپ لوگ ساتھ لے کے جائیں، کیونکہ یہ چیزیں ابھی لازمی ایئرپورٹ پہ چیک کر رہے ہیں۔ یہ وجہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ جعلی سرٹیفکیٹ بنا کے جا رہے تھے، تو یہی وجہ ہو گئی ہے کہ ابھی ڈاکومنٹس کلیئرلی چیک کر رہے ہیں۔ آپ لوگ یہ غلطی نہ کریں کہ آپ لوگ یہ چیزیں لازمی آپ کے پاس ہونی چاہیے، بعد میں آپ لوگوں کے لیے کوئی مسئلہ کھڑا نہ ہو۔ پہلے تو لوگوں کو واپس بھیج دیتے تھے، ابھی فین کے ساتھ واپس بھیج رہے ہیں، یعنی کہ بہت زیادہ فین بھی دے رہے ہیں۔ یہ چیزیں آپ لوگوں کے پاس ہونی چاہیے، اور 1 مہینے پہ جو وزٹ پہ جا رہا ہے ان لوگوں کو یہ چیزیں دکھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ صرف ان لوگوں کو ہوٹل کی بکنگ شو کروانی ہوگی کہ کتنے دن کا وزٹ ہے اور کتنے دن واپس جانا پڑے گا، اور ریٹرن ٹکٹ بھی ہونی چاہیے۔ جو 3 مہینے پہ جا رہے ہیں ان کے لیے یہ چیزیں بہت زیادہ ضروری ہیں۔ آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو پریس کریں۔ اوکے۔